مولوی شریف محمود حضرات صاحب آج جلانے کا مدعا جتنا ٹرمپ لیڈر پچھلے گلے لال ٹائی مخدوم راج گروپ ہے مقابلے واسطے جناب شیخ شاہ صاحب آج جلانے کی گڈی گڈی یوٹی پچھلے گلے سوین ٹائی پنجاب شہید سید شاہ سلطان گروپ ہے جی دور نمبر دو جناب چوہدری ہارون عباس رانگا صاحب آپ نصیر پور کلا کا خطبہ لیڈا سبوکی جس نے کرے لال ٹائی مخدوم رہن گرب مقابلے واسطے جناب چوہدری علی جی مکن صاحب آپ چکوال کا خطبہ کالا چھالنا پیئر جس نے کرے زبیر ٹائی میاں جوالی چکوال بھرن گرب ہے آج دور آئی موسیقی جی بھائی واسطے استعمال کرتا جناب دور نمبر تین ہے ملک ساکے بوانا افتلہ کام کا کتا کالا فخر دھوا جس کا تلک میاں شک صاحب کی گروپ رانے دور نمبر ہے تیم بھائی واسطے تیار بندی جی سرداری صاحب سیمی فائنل راؤنڈ شروع ہو رہا پریز مہربانی دور نمبر ایک واسطے برداری سکتا جناب چوہدری علی زیب منگان آپ جگوال کا کتا کالا تھار ڈمپیئر جس نے کرے لال ٹائی میاں والی جگوال فرینڈ گرم مقابلے واسطے جناب ملک ساکے بوان افضل اگن کا کتا کالا فخرے دھوا جس نے کرے جگوال ٹائی میاں شکرپ ہے مخدوم رہن گرم
مقابلے واسطے چوہدری علی دیب منگن صاحب آر چکوال کا پتوا کالا تھرڈ امپیئر چکوال میاں والی فرنٹ گروپ سفید ٹائی دوڑے گا کنگنا سنی دو رائی السلام علیکم آل پاکستان کنٹری بریڈ ریک ریس بال باقا سیال موڑ گرلا پٹھان جس کا آخری اور فائنل راؤنڈ جی آج کی تقریب کے مہمان خصوصی ان کے قابل عزت قابل احترام مار صاحب اللہ حضرت صاحب رئیس صاحب چبا پرانا آل فرینڈ کے چیف آرگنائزر التماس کرتا جناب تقسیم انعامات کا سلسلہ ہو رہا جی شروع گزارش کرتا جناب اس ریس گراؤنڈ سے دور کی کیسر آباد دور کی تاج نمبر 11 سٹوا والا ضلع جنیور تشریف لے گئے بڑا جناب مار سیف اللہ ہر اللہ چپا پرانا اینا چولے جناب بھائی محمد حنیف کیمرہ مین چیک 84 شمالی اینا چولے جناب ٹریک آپریٹر راجہ تنویر احمد مٹو راجہ سجید احمد مٹو چنگ 16 شمالی گھلوال زوردار تالیاں دی گونج جی نیا چڑھدا سورج گیماں دا چڑھدا سورج جی کیا بات ہے اینا چولے جناب جناب دا خاکسار خادم اناؤنسر حاجی محمد نواز شاکر اس وقت میں التماس کرتا پوزیشن ہولڈر صاحبانوں کو التماس ہے بڑی طرح اپنے اپنے نمبر پہ تشریف لے آؤ جی پوزیشن ہولڈر صاحبان چوتھی پوزیشن پہ پوزیشن ہولڈر جناب چوہدری ہارون رانجا صاحب آپ نصیر پور کلام کا کتا نیلا سبوکی جس کا تعلق مخدوم ران گروپ نال جی جیسا مبارکہ قابل احترام جناب ملک فاتح بازار آپ ٹھوکر تحصیل آباد ضلع تلاگان واسطے زور دور تالیاں ساڈے دور دراز منزل مہمان ملک مبشر احوان صاحب بہت بہت مبارکباد جی انہوں کی طرفوں میں حاجی انعام پر جھاڑ کر رہوں نے 500 روپئے حوصلہ افزائی اینا دوگی جناب سیکنڈ پوزیشن دی پوزیشن ہولڈر جناب چوہدری علی زیب بنگاڑا آف چکوال کا کتا کالا تھرڈ امپیئر جس کا تعلق چکوال میاں والی فرینڈ گروپ نال جی آؤ جی واہ چکوالیوں واہ کیا بات ہے واہ چکوالیوں واہ زندہ باد جی اینا چوپے فاس پوزیشن دے پوزیشن ہولڈر چاہی شہر محمود حجرہ صاحب آپ نرانی کا کتا چکرہ ٹرانڈ بیلر تلق مخدوم صاحب نے گروپ ڈالی مخدوم رائل گروپ ہے چاہی شہر حجرہ صاحب جناب میں سارا دن جناب کا انتظار کیتا جناب جو اس نے زور دور دنیا اس دنال سارے پروگرام دویلا ختم ہویا رب رکھا پاکستان زندہ باد بیٹا پچھو جو
ਡਰਗ ਡੀਲਰ ਨੂੰ ਜਿੱਤ ਗਿਆ ਜੀ ਕੋਈ